وأولاده المعصومين المنتجبين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنتهم أعدائهم وأعداء الله أجمعين وغاسل حقوقهم ومنكر فضائلهم من الآن إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه المتين، بسم الله الرحمن الرحيم، وكل شيء أحصيناه في إمام المبين، واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون. اللهم صل على محمد وآل محمد. نولائے کائنات، فخر موجودات، عالم علم الہیہ، یعصوب الدین امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب، شہادت کے ایام ہیں، اس ایام میں ضروری ہے مولا علی علیہ السلام والسلام کی شخصیت و سیرت پہ بحث کرنا. علی علیہ السلام والسلام پیغمبر کے بعد مظلوم کائنات بنا، آج بھی علی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بحق خدا جتنے بھی فضائل و مرتبہ علی کو دیا، وہ کسی اور بشر کو نہیں. لیکن مظلوم علی اس لیے ہے کہ علی ہی کی وجہ سے انسان اپنے آپ کو گناہ میں مبتلا کر اپنے آپ کو ضلالت پہ ڈالتا ہے. تاریخ گواہ ہے، پیغمبر کے وفات کے بعد علی نے جو مصیبتیں، مشکلات برداشت کیے ہیں، وہ صرف علی نعوذ باللہ کمزور ہو کے نہیں، علی کے پاس وہی طاقت تھا جو خیبر و خندق میں نکالا، علی کے پاس وہی جرأت و شجاعت تھے جو حنین و بدر و خیبر میں نکالا. لیکن پھر کیوں 25 سال پیغمبر کی وفات کے بعد علی زیر ممبر خاموش رہا، حتیٰ کہ نعوذ باللہ لوگوں نے کہنا شروع کیا یہ نعوذ باللہ من شر علی فلان، میں لفظ کو ادا نہیں کر سکتا، اتنا علی نے خاموشی. کس لیے؟ علی جانتا تھا اگر اس وقت تلوار اٹھا لیتے، اسلام جو پیغمبر کے بعد آیا ہے، ملا ہے، وہ بھی ختم ہے. تاریخ آپ کو پتہ ہے نتیجہ، مجبور ہو کر علی ابن ابی طالب نے جنگ صفین میں جب تلوار اٹھایا تو علی ہی کو اپنے ماننے والوں نے، چاہنے والوں نے، علی کے حامیوں نے ظاہراً، علی کی مدد کرنے والوں نے ظاہراً علی کو دھوکہ دے کر اسلام کو 5 ٹکڑوں میں تقسیم کر.
اس لیے مولا جانتا تھا کہ اگر میں ان فلان فلان کے خلاف اقدام کروں, قیام کروں, تو یہ جو اسلام نام کا جو ہے وہ بھی ختم ہے. مولا علی علیہ السلام والسلام نے 25 سال جو خاموشی اختیار کیا, اس میں علی علیہ السلام والسلام نے تعلیمات, علم دیا, شرافت دیا, سخاوت دیا, عدالت دیا, امانت دیا. مولا کائنات نے انسانیت, لیکن اس کے بعد یعنی خلاف حاکم شام علیہ اللعنت والعذاب انہی چیزوں کے مخالف تھا, ذات علی کے نہیں, ان چیزوں کے مخالف تھا. لہذا انہوں نے شام میں ایک ایسا گروہ کو تیار کیا جن گروہ کی وجہ سے علی ابن ابی طالب علیہ السلام والسلام کی ذات کو بھی بدنام کیا, کردار علی کو بھی بدنام کیا, علم و شرافت و شجاعت علی کو بھی بدنام کیا. داری گواہ ہے نا, اس لیے کہ لوگوں نے کہا کہ علی علیہ السلام والسلام نعوذ باللہ نماز نہیں پڑھتے. علی بہت بڑا سا یعنی نعوذ باللہ میں لفظ کا ادا نہیں کر سکتا, یہ علی کی شان نہیں ہے. ایسا استعمال الفاظ کا استعمال کیا جس سے علی رونے پہ مجبور. اگر پھر بھی علی اپنے موقف پہ قائم رہا, علی جانتا تھا کچھ ایسا وقت ہوگا جو میری اس عبادت کو بھی اپنانے والے آئیں گے, میرے شجاعت کو بھی اپنانے والے ہوں گے, میرے صحابت و عدالت کو بھی اپنانے والے کچھ لوگ پیدا ہوں گے. لیکن علی اتنا مظلوم, یہ ایک طرف مظلوم تھا, دوسرا علی علیہ السلام نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد 40 دن 40 رات امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام کے ہاتھوں کو پکڑ کر مدینہ کی ایک دروازے پہ جا کر فرماتے ہیں کہ تم نے دیکھا ہے پیغمبر میرے بارے میں کیا فرماتے ہیں, پیغمبر نے مجھے اپنے بستر پہ سلایا, پیغمبر نے مجھے اپنے کاندھوں پہ بٹھا کر خانہ کعبہ کے اندر سے بتوں کو توڑوایا, پیغمبر نے اپنے لعان دہن دے کر مجھے علم عطا کیا ہے, کہ پیغمبر نے مجھے اپنے تلوار دیا ہے, پیغمبر نے مجھے اپنے آبا و قبا کو دیا ہے, پیغمبر نے مجھے اپنی بیٹی کو دیا ہے, پیغمبر نے مجھے منصب دیا ہے. پیغمبر یہ فرماتے سنا ہوگا کہ ضربۃ علی یوم الخندق افضل من عبادت الصف. مولانا فرمایا نکلو علی کی حمایت سے, نکلو. لیکن تاریخ گواہ ہے 40 رات 40 دن علی مدینہ کی گھر گھر جاتے رہے. لوگوں نے کہا یا علی ٹھیک ہے ہم کل آئیں گے, پرسوں آئیں گے, ہمارا میرا یہ مجبوری ہے, یہ میرا بھی یہ مسئلہ ہے. مولا نے کیا فرمایا, اسی لیے پیغمبر نے فرمایا تھا سہتا یعنی میرے بعد تمام لوگ مرتد ہو جائیں گے الا 4 اور 5, 4 بچیں گے یا 5 بچیں. دوسرا مانو علی کی مظلومیت کو اگر دیکھا جائے تو تاریخ نے یہ لکھا ہے, ایک دن جناب سیدہ نے مولا کائنات علیہ السلام سے فرماتی ہے کہ یا علی سنا ہے بازار کے لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے. علی تھا وہ تلوار کا مالک, وہ شجاعت کا, علم کا مالک, سخاوت کا مالک. جب سنا مولا کو کہا کہ مولا اب بہار آنسو بہار زہرا, کاش یہ لوگ میری سلام کی جواب دیتے. اتنا مظلوم علی بنتا,
علی کو سمجھ آج بھی ہے. علی کے نام پہ انسان محبان علی موالی جو نام لیوائے علی ہر دندہ آج علی کے نام پہ بھی کر رہا ہے. آج بھی مظلوم ہے نا, اس وقت علی مظلوم تھا, علی نے اسلام کو بچانے کے لیے خاموشی گوشہ نشینی, لیکن آج علی کے نام پہ ہر وہ بد فعل, ہر وہ گناہ, ہر وہ کبھی فعل محبان علی آج علی کے نام پہ کر. اس لیے تاریخ گواہ ہے, ورنہ علی اپنا ابی طالب کو شکست دینے والا کائنات میں کوئی نہیں. علی اتنا تنہا ہوا, مظلوم ہوئے, علی گوشہ نشینی کو تاریخ کہ یعنی حاکم شام علیہ اللعنت والعذاب نے 25,000 بعض روایت میں 12,000 خطیبوں کو تنہا مقرر کیا تاکہ وہ جمعہ میں علی و اولاد علی پہ سب کرے. آج 10 بندے آج 5 بندے مل کر اور میری برائیاں کرے تو مجھے یقین دنیا میں نام ہو, لیکن وہ علی حوصلہ شجاعت ایسا تھا, پھر بھی علی نے اسلام کی تعلیمات کو اسلام کی تبلیغات کرنے سے علی نے ہاتھ نہیں. علی کا مقصد کیا تھا؟ صرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت کو بچانا, توحید الہیہ کو بچانا, قرآن کی عظمت کو بچانا محمد علی ابن ابی طالب کا مشی. اس لیے علی ابن ابی طالب نے, یہ بھی تاریخ ہے اگر کسی پہلو میں دیکھا جائے تو علی ابن ابی طالب نے ایک لحظہ کے لیے عدالت علی کو بھی نہیں کہا. کیوں؟ علی امام وقت, علی نمائندہ الہیت, علی نمائندہ حق. لیکن آج بھی علی کو دیکھا جائے, تاریخ گواہ ہے. مولا نے فرمایا ہے مسجد کوفہ میں, فزت برب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم علی کس بات, تمام شرف و فضائل خدا نے قرآنی کی, فضائل علی, مناقب علی, عبادت علی, سخاوت علی, شرافت علی, عدالت علی کو قرآن کا حصہ بنایا تھا, لیکن پھر بھی علی فرماتے ہیں مجھے قسم ہے اس ذات کی میں علی کا بیا. مقصد کیا تھا علی ابن ابی طالب کا؟ مقصد یہ تھا کہ جو کچھ خدا نے مجھے عطا کیا ہے, پیغمبر کے ذریعے مجھے سونپا ہے, جس مقصد کے لیے مجھے ولی بنایا گیا ہے, جس ہدف کے لیے مجھے امام بنا گیا ہے, اس ہدف کو بچانے کے لیے بچانے میں علی کام دیا. اگر آج ہم سوچیں, غور کریں, فکر کریں, کیا ہم نام لیوا یا علی تو ہے, کیا ہم سیرت علی بھی اپنایا؟ تاریخ گواہ ہے کہ علی کہہ کر, علی کہنے سے, نعرے لگانے سے انسان مؤمن نہیں بن سکتا. اس کے لیے فضائل کے علاوہ علی کی مطیع ہونا, من عطا, علی کی اطاعت گزار ہونا, علی کی تابع دار ہونا, علی کی سیرت کو اپنانا میں ضروری ہے, پھر جا کے وہ انسان مؤمن بن جائے. لیکن تاریخ عجب ہے, علی کے بارے میں سوال آتے ہیں, علی پھر خاموش رہ کر اسلام کو,
خاموش رہ کر قرآن کو بچا, صبر و تحمل سے ساتھ بہتر علی نے توحید و رسالت اور بے نبوت کو بچا. لیکن آج علی ابن ابی طالب مسجد کوفہ میں ضربت لگنے کے بعد امام حسن مجتبی نے مولا کو اگر گلگاندوں سے تھام کر جب بیت علی میں لایا گیا, خاندان بنی ہاشم نے علی پہ گریا کرنا شروع کیا, تو مولا علی علیہ السلام نے ایک ایک پکڑ کر وصیت فرمایا. میں دو جملہ عرض کروں گا. امام علیہ السلام نے امام حسین اور امام حسن علیہ السلام کو بہت سے خصوصیات کے ساتھ وصیتیں فرمایا ایا بنیا اسی تما مستقبل میں تمہیں علی بستر علالت سے تمہیں وصیت کرتا ہوں اللہ کی تقوی اسی تما تم دونوں نظم امرکم اپنے امور کو نظم اتفاق اللہ معذرات کے ساتھ کیا کتنے آدمی کی جوان ہے جو علی کی مجلس میں بیٹھے مہمان کو ادا کیا مغرب کی نماز کو ادا کیا دوہرے کو ادا کیا حجر کو ادا کیا اگر کی ہے تو مرحبا ہے آپ کو کہ آپ نے علی کی سیرت کو علی کے حکم کو علی کی مقصد کو زندہ رکھا ہے. اگر نہیں ہے تو آپ سیرے پہ رکھ سکتے علی با اولاد یہی فرق ہے. علی کو تو ماننے والے یہود بھی ہے نصارا بھی ہے مجوس بھی ہے لیکن علی کو نہیں ماننے. یا علی کہنے سے نہیں بہت لوگ ہیں چاروں حقیقت تعداد علی کو ماننے والے لیکن اس کے فیم میں جب تک تقسیم ہوا تو سب سامنے ہے کون علی سے مخلص کون علی سے مخلص کون علی سے مولا نے فرمایا اس کی تمام مستقبل اللہ انها عمود الدين يقينا هي نماز دين اگر دین نہیں بچا سکتے ہیں تو اپنی علی کہاں بچا تو اپنے دین ہے نماز دین نہیں. قرآن میں مجھے کتنے آپ جوان ہیں کتنے جوان ہیں آپ مجھے اتنا بتا دے اس ماہ مبارک قیام میں کتنے مومن ہیں آپ اس جوانی میں کتنے مومن ہیں جو آپ نے کسی اگر بوڑھے انسان کو غریب انسان کی مدد ضروری نہیں ہے کسی کو پیسے دے السلام علیکم و رحمۃ اللہ جناب امام حسن السلام ہے مولا نے فرمایا میں تمہیں نہیں پیغمبر خدا کو سلام کر رہا ہوں
پیغمبر خدا بھی آ چکا ہے, میرا بابا علی ابو طالب بھی آیا ہے, میرا چاچا حمزہ بھی آیا ہے, جناب خدیجہ بھی آ چکی ہے, جناب سید فاطمہ الزہرا بھی مجھے لینے آ چکی ہے, یہ سب مجھے لینے آیا ہے. اتنے میں مولا نے فرمایا, اے حسن حسین, اے زینب کلثوم و عباس, اے بنی ہاشم کے خاندان, علیکم من السلام, تم سب پر میرا سلام ہو. کہہ کر مولا کی روح مبارک اس قفس انسانیت سے جب پرواز کر جاتے ہیں, تو مولا امام حسن نے, امام حسین, امام حسن علیہ السلام نے جناب زینب جب رونے کا ارادہ کیا, تو مولا حسن نے فرمایا, زینب آج رونا نہیں ہے, آج بابا شہید ہوئے, تیری چادر تو پیچھے نہیں چھینے گا, ردا کو نہیں چھینے گا, تجھے قیدی نہیں بنائے گا, آج رونے کا نہیں ہے. زینب رونا ہے اس دن کربلا کے لیے, اس وقت میں تیرے سر پہ چادر ہوگی, میں تجھے ردا